السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں, میرا نام ہے شاہر علی اور میں سعودی عرب سے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں, سعودی عربیہ ریاض سے. یہاں دوستوں میں ڈیلی ولاگس بناتا رہتا ہوں لیکن میرے کو ٹائم نہیں ملنے کی وجہ سے میں ڈیلی ویڈیو نہیں بنا پا رہا ہوں, اور جو ہے آج میرے کو تھوڑا سا ٹائم ملا ہے. اور دو دن سے بہت بارش بھی ہو رہی تھی سعودی میں, ریاض میں, اس کی وجہ سے میری گاڑیاں بہت گندی ہو گئی ہے, خراب ہو گئی ہے, تو مجھے آج دھونا پڑے گا. تو آج میں آپ کو یہی بتاؤں گا اس ویڈیو میں کہ آج میں گاڑیاں دھو رہا ہوں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دینا یارو, لائک کرو, سپورٹ کرو, سبسکرائب بھی کر دو ہمارے چینل کو. سپورٹ آپ سپورٹ کریں گے تو ہم اور ویڈیوز بنا سکتے. اور جو ہے دوستوں, جو بھی سعودی عرب میں ہاؤس ڈرائیونگ کے کام پہ جو آتا ہے, اس کو پہلا کام تو یہی لگتا ہے کہ گاڑی دھونا. گاڑی کیسا دھونا وہی اس کو بتایا جاتا ہے, کیونکہ یہاں پہ گاڑی بہت نیٹ رکھنا پڑتا ہے. اگر گاڑی تھوڑی بھی گندی رہے گی تو پھر کفیل جو ہے واٹ لگا دے گا. تو جو بھی میرے بھائی سعودی عرب میں, جو بھی ڈرائیور لوگ ہیں جو بھی سعودی عرب میں یہ میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں, بھائی سبسکرائب کر لو یار, سبسکرائب کرو, سپورٹ کرو ہم کو. اور جو ہے کمنٹ کر کے بتاؤ جو میں بتا رہا ہوں وہ صحیح ہے کہ نہیں, تاکہ آگے بھی لوگوں کو پتہ چلے گی یار ڈرائیوروں کی لائف کیسی ہوتی ہے. کمنٹ میں لکھ کر کے بتاؤ, ہم تو ویڈیوز بنا رہے ہیں بھائی, سپورٹ کرو ہمارے چینل کو. تو میں ابھی تھوڑی دیر میں میرے گھر پہ روم پہ پہنچ جاؤں گا, وہاں پہ جا کے میرے دوست, یہ میں جو چلا رہا ہوں وہ میں جو ابھی چلا رہا ہوں گیئر والی گاڑی ہے, ہائی لکس ٹویوٹا کمپنی کی ہے, اور ایک گاڑی ہے جو فورڈ کمپنی کی ایکسپیڈیشن جو گاڑی ہے وہ بھی دھونا پڑے گا. دو گاڑیاں ہیں آج دھونے کے لیے. تو میں ابھی تھوڑی دیر میں ایک منٹ میں گھر پہنچ جاؤں گا. تو چلیے دوستوں پھر گھر چلتے ہیں, پھر وہاں جا کے جو ہے گاڑیاں دھونے کی تیاری کرتے ہیں. چلو آگے بڑھتے ہیں. ابھی تو یہ ایک گاڑی ہے بھائی ہائی لکس, اس کو دھونا ہے. اس کو دھونے کے لیے میں لیا ہوں یہ صابن والا پانی, اس میں اس کو دھو لیں گے. ابھی بچی ہے یہ والی گاڑی, فورڈ کمپنی کی ہے, ابھی اس کو دھوئیں گے اپنا بھی. ہاں جی, تو دوستوں ہمارا سین ایسا تھا کہ آج ہم نے گاڑیاں دھوئی ہیں, دو گاڑیاں دھوئی ہیں. جو بھی سعودی عرب میں ڈرائیونگ کرنے کے لیے ڈرائیونگ پہ جو خاص کر کے آتے ہیں, تو ان کو سب سے پہلے یہی سکھایا جاتا ہے کہ گاڑی کیسے دھونا ہے. گاڑی دھونا ضروری بھی ہے, جبکہ اپنی بھی خاص اگر گاڑی رہتی ہے تو اس کو بھی اپنے کو نیٹ رکھنے میں ہی اچھا لگے گا. تو چاہے اپن گاڑی دوسرے کی چلاؤ یا خود اپنی چلاؤ, تو گاڑی کو تو کلین رکھنا ضروری ہے.
तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो था वॉशिंग कार्स। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, सपोर्ट करो यार मेरे चैनल को। मैं इंडिया से हूँ, सऊदी अरब में रियाद में रहता हूँ। अगर वो आपको अभी ये आवाज़ चालू हुई हो, अगर वो आ रही है तो वो पानी की मोटर चालू हुई है जिसको दहनमा बोलते हैं अरबी में। तो दोस्तों अभी तक मेरे को टाइम मिला था तो मैं ये वीडियो शूट करके ये वीडियो बना दिया हूँ। आज है मंगल ट्यूसडे, तो अभी मैं मेरे को टाइम हो रहा है तो मैं अभी नाश्ता कर लूँगा, फिर मेरी ड्यूटी ज्वाइन हो जाऊँगा। मेरे को जिसको सुबह में छोड़ा था उनको लाने फिर जाना है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आपको मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा, मा सलामा, अल्लाह हाफिज़।